السلام علیکم سٹوڈنٹس، آج ہمارا موضوع ہے شبیب رسوی کے حالات زندگی. شبیب رسوی کی ولادت 1935 عیسوی میں ہوا. شبیب سعید محمد شبیب رسوی 25 جون 1935 عیسوی کو قصبہ زیرپور ضلع باران بنکی اتر پردیش میں پیدا ہوئے. یعنی شبیب رسوی کا اصلی نام جو ہے سعید محمد شبیب ہے رسوی ہے اور شبیب رسوی کی تخلص ہے. 25 جون 1935 عیسوی کو قصبہ زیرپور ضلع باران بنکی اتر پردیش میں پیدا ہوئی. ابھی 5 برس ہی کے تھے ان کی والد سعید معیث حسین رسوی کا سایہ سر سے اڑ گیا. یعنی ابھی ان کا سال جو ہے 5 سال کے تھے وہ کہ ان کے والد جن کا نام کیا تھا سعید معیث حسین رسوی تھا کا انتقال ہو گیا, کا سایہ جو ہے ان کے سر سے اڑ گیا. دینی تعلیم گھر پر اپنے والد سے حاصل کی. یعنی اس نے اپنا دینی تعلیم جو ہے اپنے گھر پر اپنے والد سے حاصل کی. عربی و فارسی میں فاضل تفسیر کامل اور صدر الافاضل کی اسانت حاصل کی. یعنی فاضل تفسیر تفصیل کرنے کا علم, کامل مکمل اور صدر الافاضل جیسے اسناد یعنی ڈگریاں حاصل کی. ہندی میں پرویش اور اردو میں ادیب ماہر علی گڑھ کے امتحانات بھی پاس کیے. انہوں نے ہندی میں پرویش اور اردو میں ادیب ماہر یعنی کتاب لکھنے میں مشہور علی گڑھ کے امتحانات بھی کیا پاس کیے. 1969 عیسوی میں طبیعہ کالج لکھنؤ سے ایف ایم بی ایس طب کی ڈگری حاصل کی. یعنی 1969 عیسوی میں انہوں نے کیا کیا طبیعہ کالج یعنی میڈیکل کالج لکھنؤ سے انہوں نے ایف ایم بی ایس یعنی ڈاکٹر کی ڈگری حاصل کی. نومبر 1963 عیسوی میں ان کا تقریر گورنمنٹ طبیعہ کالج سری نگر میں ہوا. اور اس کے بعد نومبر 1963 عیسوی میں ان کا تقریر جو ان کا پوسٹنگ جو ہے گورنمنٹ طبیعہ کالج سری نگر یعنی گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر میں ہوا. اور بعد میں میڈیکل آفیسر کے منصب سے سبکدوش ہوئے. اور بعد میں میڈیکل افسر کی منصب عہدے سے کیا ہو گئی سبکدوش ہوئے یعنی ریٹائر ہوئے. شبیب رسوی کو شعر کہنے کی ترغیب و تحریک گھر کے ادبی ماحول خصوصاً بڑے بھائی سے ملی. یعنی شبیب رسوی کو شعر کہنے کی ترغیب یعنی شوق و خیال جو ہے تحریک مطلب خیال جو ہے گھر کے ادبی ماحول خصوصاً بڑے بھائی سے ملی. یوں 11 سال کی عمر میں شاعری کی ابتدا ہوئی. یعنی ان کی شاعری کی ابتدا جو ہے جب وہ 11 سال کے تھے تو انہوں نے شاعری کی ابتدا کی. بعد میں مختلف اصناف سخن خصوصاً مرثیہ سلام نعت منقبت میں طبع آزمائی کی. اور اس کے بعد کیا انہوں نے مختلف اصناف سخن میں مختلف لکھے ہوئے کلام میں جیسے مرثیہ بھی لکھا, انہوں نے سلام بھی لکھے نعت بھی لکھا منقبت میں بھی کیا طبع آزمائی کی. اپنے ذہن اور فکر کی ہنر دکھائی. غزل نظمی اور قطاعت و رباعیت خاصی تعداد میں کہی. یعنی انہوں نے غزل نظمی اور قطاعت و رباعیت جو ہے زیادہ تر کہی یعنی خاصی تعداد بہت تعداد میں کہی. انہوں نے بچوں کے لیے موضوعاتی نظموں کے علاوہ رسول میر کشمیری کے نغموں اور چند دیگر شعرا کے آزاد نظموں کے منظوم اردو ترجمے بھی کیے. یعنی اس کے بعد انہوں نے کیا بچوں کے لیے موضوعاتی نظمیں بھی لکھے. اور اس کے علاوہ رسول میر کے کشمیری نغموں اور چند دیگر شعرا کے آزاد نظموں کے ترتیب منظوم مطلب ترتیب اردو ترجمے بھی ان کے اردو ترجمے بھی کیے. اور متعدد یعنی کئی منظوم فیچروں کے علاوہ 200 سے زیادہ ریڈائی مضامین بھی لکھے یعنی 200 سے زیادہ ریڈیو میں نشر کیے جانے والا نظمیں بھی لکھے مضامین بھی لکھے مضمون بھی لکھے.
شبیب رسوی 1963 عیسوی سے کشمیر میں قیام پذیر ہے، یعنی شبیب رسوی جو ہے 1963 عیسوی سے کشمیر میں رہ رہے ہیں، قیام پذیر یعنی رہ رہے ہیں. 1968 عیسوی میں ان کی شادی سری نگر کے ایک شریف گھرانے میں ہوئی، یعنی 1968 عیسوی میں ان کی شادی جو ہے سری نگر کے ایک شریف خاندان میں ہوئی. شبیب رضوی کشمیر کی خوبصورتی اور معاشرتی و تہذیبی زندگی سے اتنا متاثر رہے، یعنی شبیب رضوی جو ہے کشمیر کی خوبصورتی کو دیکھ کر اور معاشرتی یعنی معاشرے اور تہذیبی اس کی تہذیب زندگی سے اتنا متاثر و اثر رہے ہیں کی کشمیر پر یا کشمیر کے پس منظر میں 100 سے زیادہ پابند اور آزاد نظمیں لکھ چکے ہیں. یعنی اس نے کیا کہ ان کی خوبصورتی سے اثر ہو کر اور ان کے معاشرتی اور تہذیبی معاشرے اور تہذیب زندگی سے اثر ہو کر انہوں نے کیا کیا کشمیر پر یا کشمیر کے پس منظر کشمیر کے نظارے پر 100 سے زیادہ پابند نظمیں لکھ چکے ہیں، جن میں وادی کے فطری حسن کے ساتھ ساتھ جن میں ان نظموں میں اس نے کیا بیان کیا وادی کے یعنی کشمیر کے فطری قدرتی و خوبصورت کے ساتھ ساتھ حسن یعنی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ تمدنی رہن سہن سیاسی اور مذہبی زندگی کے متنوع یعنی قسم قسم پہلوؤں کی بھی کیا کیا عکاسی کی یعنی تصویر کشی بھی ملتی ہے ان کی نظموں میں. شبیب رضوی اردو کے شعری روایات کا بھی شعور رکھتے ہیں، یعنی شبیب رضوی جو ہے اردو کی شعری روایات اردو کی شعری روایات کا بھی کیا رکھتے ہیں شعور رکھتے ہیں عقل رکھتے ہیں اور جدید حیثیت سے بھی وہ متصف ہے، یعنی اور جدید وہ پرانے اردو شاعری سے بھی وہ شعور رکھتے ہیں شوق رکھتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جدید حیثیت سے بھی وہ کیا ہے متصف ہے، یعنی جدید حیثیت سے بھی صفت رکھتے ہیں. ان کے یہاں کلاسیکی رچاؤ یعنی ان کے یہاں کلاسیکی اثر کے ساتھ ساتھ جدید طرز اظہار کی بھی جھلکیاں ملتی ہیں، یعنی ان کے کلام میں پرانے اثر کے ساتھ ساتھ جدید یعنی ماڈرن اظہار ماڈرن طرز اظہار یعنی اظہار کرنے کی طریقے بھی کی بھی کیا دیکھتے ہیں جھلکیاں جھلک ملتی ہیں. لہجے کی متانت یعنی لہجے کی متانت اسلوب کی سادگی لہجے کے اثر اسلوب کی سادگی اور مجموعی طور پر ایک خاص اخلاقی اور تہذیبی سطح ان کی شاعری کی منفرد خصوصیات ہے اور خاص طور پر کیا ہے ایک اخلاقی اور تہذیب رہن سہن کی سطح پر کیا ہے ان کی شاعری جو ہے ایک کی منفرد یعنی اپنے الگ خصوصیات رکھتی ہے. وہ اب تک 45,000 اشعار کہہ چکے یعنی انہوں نے اب تک 45,000 اشعار جو ہے کہہ چکے ہیں، لیکن منظر عام پر بہت ہی کلام آ سکا، لیکن منظر عام پر یعنی لوگوں کے سامنے جو ہے صرف کم کلام جو ہے آ سکا ہے یعنی کم کلام جو ہے چھپ چکے ہیں. ان کے سلاموں کے چار مختصر مجموعے 1960 سے پہلے شائع ہوئے، یعنی ان کے سلاموں کے چار مختصر مجموعے جو ہے 1960 عیسوی سے پہلے کیا ہوا پبلش ہوئے. 1969 عیسوی میں نظم و غزل کی بیاض آتش چنار کے نام سے تباہ ہوئی، یعنی 1969 عیسوی میں نظم اور غزل کی کتاب جو ہے جس کا نام آتش چنار کے نام سے کیا ہوا شائع ہوئی. 2000 عیسوی میں نعت و منقبت پر مشتمل و حروف فرورزہ منظر پر آیا، یعنی 2000 عیسوی میں انہوں نے کیا کہ نعت و منقبت پر مشتمل جو ہے جن کتاب جن کا نام حروف فرورزہ ہے منظر عام پر آئے لوگوں کے سامنے آیا. 2009 عیسوی میں بچوں کے مشاعرے یعنی 2009 عیسوی میں کیا بچوں کے مشاعرے کی اشاعت ہوئی. لہو لہو غزل طباعت کے لیے تیار ہے، یعنی لہو لہو غزل جو ہے ابھی شائع ہونے کے لیے تیار ہے، جبکہ کشمیر کے سلسلے کی نظم زیر ترتیب ہے، یعنی جبکہ کشمیر کے سلسلے میں لکھے ہوئے نظمیں جو ہے ابھی کیا ہے زیر ترتیب ہے ابھی لکھ رہے ہیں.